جشن دادی پاکستان میلہ دھوم مچانے کے لیے تیار، 3 اگست بروز ہفتہ ایک یادگار اور تاریخی دن ہوگا جب یہ میلہ سجے گا اور پاکستان کا سب ہلالی پرچم اپنی آب و تاب سے لہرائے گا، جہاں اتحاد اور یقین کا مظاہرہ ہوگا، منزل مراد کا نظارہ ہوگا۔ پاکستان امریکن چیمبر آف کامرس کی پوری ٹیم نہایت جذبے اور ولولے سے میدان میں ہوگی، اور آپ ہوں گے اور ہم ہوں گے۔ آصف علی خان کونسل جنرل آف پاکستان کی اعلیٰ قیادت میں جشن آزادی کے شہیدوں کو سلام پیش کریں گے اور فوجیوں کو جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، ملکی عظمت اور سرحدوں کی حفاظت کی خراج عقیدت پیش کریں گے۔ چلو چلو کیلیفورنیا کی تاریخی پارک، ہسٹورک پارک ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس چلو، اور جہاں جشن دادی کا میلہ سج رہا ہے۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، اس بار پاکستان امریکن چیمبر آف کامرس آپ کے لیے لے کے آ رہا ہے پاکستان انڈیپینڈنس ڈے ان ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس ایٹ لاس اینجلس ہسٹورک پارک۔ آپ نے وہاں پہ آنا ہے، ہم نے بہت زبردست انتظامات کیے ہیں، بڑا ایک آرٹسٹ آ رہا ہے اور بہت سارا فن ہونے جا رہا ہے، تو سی یو دیئر آن آگسٹ 3rd۔ السلام علیکم، پاکستان چیمبر آف کامرس لاس اینجلس از بیک اگین دس ایئر ٹو آرگنائز دس پاکستان ڈے آن آگسٹ 3rd ایٹ گرینڈ پارک ان لاس اینجلس۔ We urge everybody to please come and join. This time will be a big with so many stalls and, you know, and a very nice, very good artist from Pakistan. So please come. Thank you very much. Assalamu alaikum. 3 August ko bahut acha humne ek mele organize kiya hai. Aap sab se meri request hai ki aapne zarur aana. Har kisam ki enjoyment hogi, music, کھانے اور ہر قسم کا۔ آئی ول ویٹ فار یو۔ جی السلام علیکم، میرا نام ناصر ہے اور چیمبر آف کامرس جانے سے اس دفعہ پھر 14 اگست بڑے دھوم دھام سے منا رہے ہیں، 3 اگست کو گرینڈ پارک ان لاس اینجلس۔ سب سے تو خاص ہے جیسے ہمیشہ کی طرح آپ لوگ سپورٹ کرتے ہیں اور میلے میں آئیں اور فیملی کو لے کے آئیں، فرینڈس کو لے کے آئیں، اور زبردست گلا گلا ہوگا اور پاکستان ڈے بنایا جائے گا، بڑا زبردست آرٹسٹ اس دفعہ آ رہا ہے ہمارے پاکستان ڈے میں۔ ٹو بی دیئر آن 3rd اگست پاکستان انڈیپینڈنس ڈے ایٹ دا ہسٹورک پارک لاس اینجلس۔ بی دیئر آن 3rd اگست، آل دا روڈ آل دا ہائی وے گوئنگ ون ڈائریکشن، ہسٹورک پارک لاس اینجلس 3rd اگست۔ آپ سب کے لیے پاکستانی پاکستان کا آزادی میلہ لا رہے ہیں 3rd اگست، آپ سب سے درخواست ہے آپ آئیں، بچوں کو لائیں، فیملی کو لائیں اور انجوائے کریں۔ رنگا رنگ کھلونے بچوں کے لیے، چٹ پٹے کھانے فیملی کے لیے، اور کیا وہاں پہ بہاریں ہوں گی، بڑے اچھے اچھے پاکستان سے سنگر ہوں گے، لوکل سنگر ہوں گے، آپ کی خدمت میں ایسی چیزیں پیش کریں گے، یادگار میلہ ہوگا یہ۔ پاکستان زندہ باد۔